بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب برات میں یعنی 15 شعبان کی جو رات ہے اس میں چند نمازیں بہت مخصوص طریقے سے پڑھی جاتی ہیں. 6 رکعت نمازیں بہت مشہور ہو رہی ہیں. یوٹیوب پہ آپ سرچ کر کے دیکھیے 6 رکعت نماز جو شب برات کی نماز کے نام سے مشہور ہے, 6 رکعت نوافل نفل نماز کے نام سے مشہور کی جا رہی ہیں, یہ ویڈیو بھری پڑی ہیں. لوگ حدیثیں بیان کر رہے ہیں کہ یہ نماز ہے 6 رکعت, فلاں فضیلت ہے اس کا, یہ طریقہ ہے, ایسے پڑھو یہ فائدے ہوں گے. میں اس ویڈیو میں آپ کو صحیح مسئلہ بالکل واضح طور پہ بیان کر کے بتاؤں گا. جیسا کہ آپ فتاوی رحیمیہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 146 شب محمود صفحہ نمبر 31 کھول کر دیکھیے گا, یہ باتیں میری مل جائیں گی. سب سے پہلی بات تو یہ سمجھیں, وہ جو 6 رکعت والی نماز شب برات کے لیے بتاتے ہیں بالکل غلط ہے. کوئی ایسی نماز نہیں ہے. آپ کہیں گے میں کیسے بتا دیتا ہوں کوئی ایسی نماز نہیں ہے, کیونکہ کوئی بھی نہ صحیح حدیث نہ ضعیف حدیث کسی سے یہ جو خاص نماز ہے شب برات میں 6 رکعت اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری نمازوں کا تذکرہ کیا, صلاۃ التوبہ ہے, صلاۃ التسبیح ہے, اور جو ہے اوابین ہے, اسراق ہے, چاشت ہے, بہت ساری نمازوں کا طریقہ بتایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا یہ طریقہ معلوم نہیں تھا؟ یہ 6 رکعت نمازیں معلوم نہیں تھیں؟ کیوں اللہ کے رسول نے نہیں بتایا؟ پتہ چل رہا ہے, میں یہ سمجھ رہا ہوں, جو حضرات یہ 6 رکعت جو لگا کے رکھے ہیں کہ 6 رکعت نماز پڑھو, شب برات کی نماز ہے یہ 6 رکعت, کہنا چاہتا ہوں وہ ایک طریقے سے شریعت پہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ الزام لگا رہے ہیں. کیا الزام لگا رہے ہیں؟ سوچئے, غور کریے. یہ الزام لگا رہے ہیں کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نماز نہیں بتائی, یہ طریقہ نہیں بتایا, تو پتہ چلا اللہ کے رسول نعوذ باللہ من ذالک اس بات کو چھپائے ہیں, اللہ کے رسول یہ طریقہ ہمیں نہیں بتائے. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا کوئی مسلمان یہ کہہ سکتا ہے کہ اللہ کے رسول جو ہے کوئی شریعت کا حکم چھپا کے رکھے ہوں, امت کو نہ بتائے ہوں؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا, ناممکن ہے, کیونکہ پورے مکمل جو دین ہے پورا دین اللہ کے رسول پہنچا چکے ہیں. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے, بخاری شریف کی روایت ہے. تو اسی لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ جو کہتے ہیں 6 رکعت نماز کہیں سے ثابت نہیں, کبھی اللہ کے رسول نے نہیں پڑھی, کبھی صحابہ نے نہیں پڑھی, پھر آ کہاں سے گئی یہ 6 رکعت نماز؟ پتہ نہیں کہاں سے کون پیدا کر دیا, پتہ نہیں یہ اپنے آپ کو صاحب شریعت سمجھ رہے ہیں. ہو سکتا ہے, میں نے اس سے قبل بھی کہا تھا, ایک حدیث میں یہ جو بتایا گیا ہے, مصاحن کون ہے وہ؟ وہ جو ہے آپ کا بدعتی ہے جو شریعت میں نئی نئی بات پیدا کرتا ہے, نئی نئی بات گھڑتا ہے. اور یہ جو شب برات جو 15 شعبان کی مبارک رات ہے, اس رات میں بھی اس کی مغفرت نہیں ہوتی ہے. اور اسی لیے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ایسا نہ ہو کہ عبادت کرنے کے چکر میں, نماز پڑھنے کے چکر میں آپ پورے مطلب وہ جو فضیلت ہے یا جو مغفرت کا جو آپ کے لیے دعویٰ آیا ہے اللہ کی طرف سے, جو انعام آیا ہے وہی آپ کھو بیٹھیں, ایسا نہ کریں. اسی لیے جتنا ہے اتنا پڑھیں. کیا کریں گے پھر, نماز کیا پڑھیں گے؟ 6 رکعت جب نہیں پڑھیں گے تو کیا پڑھیں گے؟ جتنی ہو سکتے اتنی نماز, نفل نماز پڑھیے, صلاۃ التسبیح پڑھیے, اور آپ جو ہے حاجت کی نماز پڑھیے, قضا نماز ہے تو قضا نماز پڑھیے, اور اگر آپ چاہیں تو تہجد کی نماز پڑھیے, جو ہے آپ عشاء کی نماز جماعت سے پڑھیے, فجر کی نماز جماعت سے پڑھیے. اگر آپ عشاء کی نماز اور فجر کی نماز پڑھ لیتے ہیں تو پوری رات عبادت کرنے کا ثواب مل جاتا ہے آپ کو. تو یہ نمازیں پڑھیے, تسبیح پڑھیے, قرآن کی تلاوت کریے, جو اور ہیں جو خاص نہیں ہیں وہ سب پڑھیے. شب برات کی کوئی بھی خاص نماز نہیں ہے, میں یہ صاف صاف بتا دینا چاہتا ہوں. اسی لیے دھوکہ نہ کھائیں, صحیح بات جو ہے اس پہ عمل کریں صحیح, کیونکہ آپ یوٹیوب پہ دیکھ لیتے ہیں کوئی کچھ بھی بتا دیا. ارے بھائی, میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ شریعت کے معاملے میں کوئی بات لیں گے, کسی سے کچھ جو ہے رائے لیں گے, شریعت کے معاملے میں کچھ سیکھیں گے, کس سے سیکھیں گے؟ یوٹیوب پہ کوئی بھی اٹھا کے بک دے گا آپ سیکھ لیں گے؟ جو شریعت جاننے والا ہے, جو شریعت کے بارے میں اچھے سے جانتا ہے, تحقیق کرتا ہے, جو ہے ماہر ہے, جو عالم ہے شریعت کے بارے میں, اسی سے ہی معلوم کریے. ارے گہرے سے بغیر داڑھی والا آ کے کچھ بھی بک دے گا یوٹیوب پہ آپ اسے لے لیں گے؟
جب لیں گے تو گمراہی کی طرف جائیں گے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی سمجھ دے, آپ کو بھی جو ہے سمجھ دے, اور شریعت پہ عمل کرنے والا بنائے. آمین یا رب العالمین. ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.